اللہ عز و جل کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا ہے۔ تمام تعریفیں اللہ عز و جل کے لیے جو تمام جہان والوں کا پالنے والا ہے، بہت مہربان رحمت والا، جزا کے دن کا مالک، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، ہمیں سیدھے راستے پر چلا، راستہ ان کا جن پر تو نے احسان کیا، نہ کہ ان کا راستہ جن پر غضب ہوا اور بہکے ہو ان کا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وبارک وسلم۔